کسی خواب سے جدا مت ہونا، یہ آنکھیں تیری بجھ جائیں گی۔ میں تھا سویا پھر میں جاگا، کوئی میرا ہے مجھ کو لاگا، تجھے چاہوں گا کبھی نہ کھونا۔ کسی خواب سے جدا مت ہونا۔ جلدی تیار ہو جاؤ، ہماری اس تیاری کے چکر میں نا میری ایک بہت امپورٹنٹ کلاس مس ہو جائے گی صبح۔ ہاں صبح تو پڑھ کے پورے ملک کی بھاگ دوڑ سنبھال لی ہے نا۔ ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالوں نہ سنبھالوں، ایٹ لیسٹ خود کو تو سنبھال ہی لوں گی پڑھ کے۔ تمہارا پڑھنے لکھنے سے کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ تو پھر روز صبح تیار ہو کے یونیورسٹی کیوں جاتی ہو؟ کیونکہ آج کل کوئی جاہل لڑکیوں کو پوچھتا ہی نہیں، ڈگری تو حاصل کرنی ہے نا۔ تو تم صرف اس لیے جاتی ہو؟ اور بھی وجوہات ہیں، بتا دو۔ جیسے کہ کیا پتا ایسی بہانے کوئی ہیرو مل جائے اور ابا کی اس جیل سے ہمیں چھٹکارا مل جائے۔ ابا کو زیر خیالہ تمہارے پتا چل گیا نا تو ساری یونیورسٹی چھڑوا کے گھر پہ بٹھا دیں گے۔ تو تمہیں کیا لگتا ہے میں چپ چاپ گھر پہ بیٹھ جاؤں گی؟ تو کیا کرو گی؟ گھر سے بھاگ جاؤں گی۔ پاگل ہو گئی ہو؟ بھاگ جاؤ گی فضول میں اور کیا، ابا کی یہ بے جا سختیاں تو مجھ سے برداشت نہیں ہوں۔ اچھا اچھا، فی الحال باہر آ جاؤ جلدی سے، ہماری اگر تیاری ختم ہو گئی ہو تو۔ السلام علیکم ابا۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ سماحہ ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ اما آ رہی ہے، بس تیار ہو رہی ہے۔ یہ لڑکی کوئی کام اپنے وقت پر نہیں کرتی، ہمیشہ تمہیں دیر کروا دیتی ہے۔ نہیں ابا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ بس تیار ہو رہی ہے۔ ایک تو تم دونوں ماں بیٹی کی حمایت نے اسے بگاڑ کر رکھ دیا۔ باقی گھروں کی لڑکیاں دیکھو، کام کاج بھی کرتی ہیں گھر کا، ماں باپ کا ہاتھ بھی بٹاتی ہیں، نماز روزہ بھی کرتی ہیں، اور ایک ہمارے گھر کی لڑکیاں ہیں۔ سماحہ بیٹا جلدی آ جاؤ، دیر ہو جائے گی۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ابا۔ وعلیکم السلام۔ جلدی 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 جلدی۔ نہیں امی، بالکل بھوک نہیں لگ رہی، میں یونیورسٹی میں کچھ لے لوں گی اپنے لیے۔ ہاں چھوڑاؤ باپ کی کمائی کو بازاروں کے کھانوں میں۔ ابا ٹیوشن کے بھی کچھ پیسے ہوتے ہیں میرے پاس۔ ہاں تم تو لوگوں کے ٹیوشنز کے پیسوں سے ہی پلی بڑی ہو نا۔ خاموش ہو۔ اب کیا فائدہ، خاموش ہو جاؤ، پہلے گز بھر زبان دے دی، اب خاموش ہو جاؤ۔ آج پھر ناشتہ کیے بغیر ہی چلے گا۔ امی کھا لیں گے وہ باہر سے کچھ، ایسے بھی ابا بھوکے رہنے والوں میں سے تو نہیں ہے۔ تم ان کے سامنے چپ نہیں رہ سکتی ہو کیا؟ غلط بات ان سے برداشت نہیں ہوتی، کوئی بھی بولے۔ بیٹا عادت ڈالنی پڑے گی برداشت۔ سسرال میں تو بیٹیوں کو پتہ نہیں کیا کیا برداشت کرنا ہوتا ہے۔ اچھا امی پھر سے آپ سسرال کا ڈراوا دینے کی کوشش بس کریں۔ اچھا کھاؤ نا، ہمیں یونیورسٹی جانا ہے، ختم کرو۔ تو چلو
اب ہفتہ بھر تو ناراض رہیں گے ہی. امی آپ پتہ نہیں کیوں ابا کی اتنی خوش آمد کرتی ہیں. چھوڑے نا انہیں، منہ بناتے ہیں بنانے دے، خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے. تم دونوں کی شادی ہوگی نا تب پوچھو کہ ناراض شوہر کو بنانا خوش آمد ہوتی ہے یا کہ مجبور. میں تو ویسے ہی شادی نہیں کروں گی، اور ابا جیسے شخص کے ساتھ شادی شادی نہیں ہوتی ہے، خود خوشی ہوتی ہے. والدین نے جہاں بیاہ دیا وہاں خاموشی سے خوشی خوشی چلے گئے، لڑکیوں سے کون پوچھتا ہے. اچھا میں تو آپ کی طرح نہیں ہوں کہ ماں باپ نے جہاں ترخوا دیا وہیں چلتی بنی. اچھا اٹھو اب دیر ہو رہی ہے. امی بھینس میں لگی ہوئی ہے امی کے ساتھ، اب دیر نہیں ہو رہی. امی ہم جا رہے ہیں، اللہ حافظ. اچھا بیٹا خدا حافظ. تم نے بھی اپنا ناشتہ ویسے ضائع کیا ہے، امی یہ رکھ دیجیے گا، بعد میں کھا لیں گے. اچھا اچھا چلو. اب آیا تو پہن لو. ہاں نا پہن لوں گی ابھی باہر جانے سے پہلے، ویسے بھی ابا تو چلے گئے، اب اتنی جلدی کی کیا ضرورت ہے. سماحا تم ابایا ابا کے خوف سے پہنتی ہو؟ ورنہ تمہیں لگ رہا ہے مجھے شوق ہے ابایا پہننے کا. سماحا اللہ کا خوف کرو، ابایا پہننا اللہ کا حکم ہے. اچھا بس اب تم بھی نا ابا کی طرح نصیحتیں دینا مت شروع کرو، چلو پہنتے ہیں آ جاؤ. ایک منٹ میرا تو صبر کرو. آ جاؤ نا، لڑکی ذرا نہیں رکتی. سدیش سدیش، مائی گاڈ، تو یہ کرتوتیں ہوتی رہی ہیں ساری رات. بدبو آ رہی ہے اس کمرے میں. گاڈ اٹھا اٹھا، کیا بکواس ہے، دفاع ہو یہاں سے. سو رہے ہو، یونیورسٹی نہیں جانا؟ نہیں جانا مجھے، تم جاؤ. چلو ہفتے میں صرف دو دن یونیورسٹی جاتے ہو تم. دیکھو میری ماں بننے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی جاؤ یہاں سے. چلو اگر نہیں جانا تو پہلے بکواس نہیں کر سکتے؟ دو گھنٹے سے ڈرائیور باہر گاڑی چارٹ کر کے ویٹ کر رہا ہے تمہارا. Who cares یار، تم اس کے ساتھ جاؤ، میں آ جاؤں گا اپنی گاڑی میں. تم دیکھ لینا تم فیل ہو جاؤ گے. تو پاس ہو کے کرنا کیا، اور ویسے بھی میری ڈگری گھر آئے گی میرے، سمجھ آئیے تمہیں؟ نہیں ہو رہا. کچھ لوگ ایسے ہی منہ اٹھا کے یونیورسٹی آ جاتے ہیں، انہیں ایڈمیشن کون دے دیتا ہے؟ میں یہاں میرٹ پہ آئی ہوں، کچھ لوگوں کی طرح میں سفارش ہی نہیں. کون آیا سفارش پہ یہاں پر؟ میں اچھی طرح جانتی ہوں میں کس کے بارے میں بات کر رہی ہوں. مائی فٹ آئی بڑی، تم نے جانتی ہو کس کے بارے میں بات کر رہی ہے، سمجھتی کیا یہ خود کو؟ دو ٹکے کی اوقات نہیں ہے اس کی، بسوں میں سفر کرنے والی میرے منہ لگے گی کیا؟ تمہیں ضرورت کیا تھی اس کے منہ لگنے کی؟ یونیورسٹی نہیں گئے تم؟ نظر نہیں آ رہا. بیہیو یور سیلف، تمیز نہیں تمہیں بات کرنے کی. آپ نے سکھائی نہیں ہے مام. فار گاڈ سیکس، تمہارے ڈیڈ مجھ سے خفا ہوتے کہ میں تم لوگوں کی پرواہ نہیں کرتی. تو کہہ دیا کرے نا کرتی ہوں، سمپل، کیا ٹینشن ہے؟ تم دونوں بالکل ہاتھ سے نکل گئے ہو. مام اگر ہم ہاتھ سے نکل ہی گئے تو کیوں اتنی پرواہ کر رہی ہیں؟ چھوڑے آپ تیار ہیں نا ایز یوزول کہیں جا رہی ہوں گی. پلیز گو اہیڈ. بوا بوا ناشتہ میں.
یا اللہ تر. ارے اکرم بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام منان بھائی, کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے, اللہ کا احسان ہے. کہاں تھے, بڑے دن بعد نظر آئے. بس یار کام کی مصروفیت رہتی ہے. تم سناؤ بچی اور بھابھی کیسی ہیں؟ ہاں بالکل ٹھیک ہے, اللہ کا بڑا شکر ہے, بڑا احسان ہے. اور وہ کام کا کیا, کیسے چل رہا ہے؟ بس اللہ کا شکر ہے چل رہا ہے, دو وقت کی روٹی میرا رب دے ہی رہا ہے. اور وہ ماشاء اللہ بچوں کی شادی کر دی؟ نہیں نہیں ابھی کہاں, ابھی تو پڑھ رہی ہیں. ارے اتنا پڑھانے لکھانے کی کیا ضرورت ہے, اچھے رشتے دیکھو اور ان کو اپنے گھر کا کر دو. ہاں سوچا تو یہی ہے, لیکن کوئی ڈھنگ کے رشتے بھی ملے نا. اگر تم کہو تو میں بتاؤں. ہاں ضرور, لیکن رشتے اچھے ہونے چاہیے. تم اس کی فکر مت کرو, لڑکا اچھا ہے, اپنا کماتا ہے, سوم و سلاد کا پابند ہے, پڑھا لکھا ہے اور اس کا اپنا گھر ہے. اچھا یہ تو اچھی بات ہے, آج کل دینی رجحان رکھنے والے لڑکے کم ہی ملتے ہیں. بالکل, لیکن وہ لڑکا میری بہن کا بیٹا ہے, بی کام کر کے اکاؤنٹنٹ کی جاب کر رہا ہے. اگر تم کہو تو میں اپنی بہن سے بات کروں, کیونکہ ویسے بھی اس کے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہی ہیں, تلاش کر رہی ہیں. اچھا نہیں نہیں ضرور, کیوں نہیں, اللہ کے گھر میں کھڑے ہیں بھائی, میں انکار کیسے کر سکتا ہوں؟ بے شک اللہ برکت ڈالے گا. بالکل, اور انشاءاللہ سب ٹھیک. نہیں تو آپ جو ہے نا, بہت جلدی آ گئے تم, اب تو سب کے جانے کا ٹائم ہو رہا ہے. اور یہ ہمارے آنے کا ٹائم. شرم نہیں آتی, ایک لیکچر تک نہیں لیا تم نے, اس دفعہ سیمسٹر میں ضرور فیل ہو جاؤ گے تم. ارے تو پاس ہو کے کرنا کیا ہے مجھے یہ بتاؤ پہلے. شرم نہیں آئی اگر تو فیل ہو گیا. شرم کس بات کی شرم, تم لوگ تو پتا ہے میرے ابا کتنا ڈونیشن کرتے ہیں یونیورسٹی میں. ہاں بھائی یہ تو ہے, پیسے کی طاقت, اور ہم یہاں روز صبح کے خوار ہو رہے ہوتے ہیں. دیکھ اس نے پھر رونا شروع کر دیا, تو لڑکیوں کی طرح روتا کیوں ہے یار؟ ایکسکیوز می, لڑکیاں کب روتی ہیں؟ تم لوگوں کو اور کرنا آتا ہی کیا ہے سوائے رونے کے. اچھا ایری میں I'm very hungry. میں کھانا کھانے کیفیٹیریا جا رہا ہوں, کون چل رہا ہے؟ Let's go. Let's go. شرم نہیں آتی, باپ کے پیسے لٹانے آ جاتے ہو تم یہاں پر. پیسے لٹانے کے لیے ہوتے ہیں اور کیا بات ہے, بڑی خاموشی ہے گھر میں, لڑکیاں کہاں ہیں؟ وہ سو رہی ہیں کمرے میں. یا تو سارا وقت یونیورسٹی میں ہوتی ہے یا گھر میں آ کر سوتی رہتی. رکو, تو تم دونوں اپنے کمرے میں سو رہی تھی, یہ کھیل کھیلا جاتا ہے میرے پیچھے؟ جدا مت ہونا, جدا مت ہو.
کہاں رہ گئی تھی؟ آدھے گھنٹے سے انتظار کر رہی ہوں تمہارا. اچھا نا سوری. کیا سوری؟ تمہاری کلاس ختم ہوئے پورے ایک گھنٹہ ہو گیا. کہاں پہ تھی؟ آئی بروز بنوا رہی تھی مریم سے. اچھے بنے نا. سماحا اپا نے دیکھ لیا نا, تمہیں ٹھیک کر دیں گے. کیا کریں گے, گھر سے نکال دیں گے. وہ نکال بھی سکتے ہیں سر. ہاں تو نکال دو. اس بھی اس جیل سے تو چھٹکارا ملے گا نا مجھے. ابایا پہن لو. پہن ہی رہی ہوں, ساری زندگی گزر جائے گی ابایا پہننے میں اتارنے میں. تو اتارتی کیوں؟ تو کیا کروں, لا دے رہا ہوں. ماں باپ سمجھتے ہیں کہ ان کی بیٹی بڑی پردے دار ہے, مگر بیٹی تو اللہ معافی کرے, ویسے بڑی کوئی شرم کی بات ہے. چھوڑو چلو. دھنیا لڑکی اپنے آپ کو کیا سمجھتی ہے؟ وہ دیکھو, وہ جس گاڑی میں جا رہی ہے وہ اپنے آپ کو نہیں سمجھے گی تو کون سمجھے گا؟ بس میری بھی ایک دن ایسی گاڑی آنے دو, پھر مزہ چکھاؤں گی سب کو. تمہارے پاس ایسی گاڑی کہاں سے آئے گی؟ کوئی تو ہوگا جو مجھے اپنی گاڑی میں لے کر جائے گا. چلو نا. چل رہی ہوں نا, کیا مسئلہ ہے؟ تمہیں کیا ہوا ہے؟ ابھی تک تو موڈ ٹھیک تھا تمہارا. وہ دیکھا وہ لڑکا کون تھا؟ کون تھا؟ ہماری یونیورسٹی کا ہی تھا ایک. تو اسے کیا ہوا ہے؟ اسے کیا ہونا ہے, ایسے دیکھ رہا تھا ہمیں جیسے کوئی ماسیاں ہیں ہم. اب یہ تمہیں کیسے پتا؟ اس کے انداز سے پتا چل رہا تھا, ایسے ہاتھ جھڑکا اس نے ہمارے سامنے سے, ہٹ جاؤ. سب اس ابایا کی وجہ سے, تو تمہارے ابو کا ہر وقت لگا ہوا ہوتا ہے نا, ابایا پہنو ابایا پہنو. تو سماحا تمہیں نہیں لگتا کہ یہ اچھی چیز ہے؟ اس ابائی کی وجہ سے ہم کتنی گندی اور بری نظروں سے بچے ہوئے ہیں. اچھا پلیز یہ فارمولا نا تم اپنے پاس ہی رکھو, مجھے نہیں بتاؤ یہ. اب چل لو, دیر ہو رہی ہے. چلو آ جاؤ, تم گاڑی کے آگے مر جاؤ گی کبھی. یار سماحا یار مجھے بہت ٹینشن ہو رہی ہے, بس ہی نہیں آ رہی ہے, اتنے لیٹ ہو گئے ہم, تھوڑی دیر میں شام ہو جائے گی. آ جائے گی نا, تم نے بھی بول بول کر میرا دماغ خراب کیا ہے. تو اب ٹائم بھی تو دیکھو نا, کتنے لیٹ ہو گئے ہم. رات نہیں ہوئی ہے ابھی, ہال ہال کر مجھے ہولا کر دیا. تھوڑی دیر میں ابا گھر آ جائیں گے, اور انہوں نے ہمیں گھر میں نہیں پایا نا تو وہ اما کی جان عذاب کر دیں گے. جی جلدی نہیں آتے ہیں وہ کبھی کبھی آ بھی جاتے ہیں. اچھا نا چپ ہو جاؤ. تو دیکھا بس آ گئے. السلام علیکم, آپ اتنی جلدی آ گئے؟ کیوں میں جلدی گھر نہیں آ سکتا, تمہیں اعتراض ہے کوئی؟ نہیں نہیں مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے. کیا بات ہے, بڑی خاموشی ہے گھر میں, لڑکیاں کہاں ہیں؟ وہ سو رہی ہیں کمرے میں. یا تو سارا وقت یونیورسٹی میں ہوتی ہے یا گھر میں آ کر سوتی رہتی ہے. اٹھاؤ انہیں, عصر کا وقت ہونے والا ہے, گھر میں نیستی پھیلا رہی ہیں. جی چائے پیئیں گے؟ چائے بناؤں؟ کیوں نہیں پیوں گا, سارا دن دکان پہ بیٹھتا ہوں, گھر کی چائے بھی نہیں پیوں گا.
بس دیر سے آئی ہے تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ تمہارا ہی قصور ہے کہ تم آئی بروز بنانے بیٹھ گئی. ٹائم پہ نکلتے نا تو بس بھی ٹائم پہ ملتی ہمیں. کوئی زیادہ دیر نہیں ہوئی ہے حضور کا واویلا مت بچاؤ. دیکھا میرا فون بج رہا ہے, اماں کا فون ہے. جی اماں. بیٹا کہاں رہ گئی ہو؟ تمہارے ابا گھر آ گئے ہیں. ہاں اماں بس ہم گلی میں آ رہے ہیں. بیٹا جلدی گھر آ جاؤ, میں نے کہہ دیا ہے کہ تم لوگ سو رہی ہو. اچھا جلدی آ جاؤ بیٹا. اور سنو آہستہ سے دروازہ کھول کے نا اپنے کمرے میں پچھلے والے دروازے سے چلی جانا. اب آپ فکر مت کریں, بس ہم دو منٹ میں آ رہے ہیں. اچھا بیٹا. تو اور کیا کیا ہوتا ہے میرے پیچھے ادھر میں؟ اب نہیں کچھ نہیں, وہ دراصل. بکواس بند کرو, دیکھ لوں گا تم سب کو آج. جلدی اندر آؤ. رکو. تو تم دونوں اپنے کمرے میں سو رہی تھی. یہ کھیل کھیلا جاتا ہے میرے پیچھے؟ کیسا کھیل ابا؟ یہ تم دونوں کے آنے کا وقت ہے. ادھر آ. ابا وہ بس دیر سے ملی اس لیے. میں تو اس وقت گھر پہ نہیں ہوتا, مجھے کیا پتا تم لوگ کیا کرتے ہو. تم سوچتی ہو کہ باپ اندھا ہے بہرا ہے, اسے کیا پتا چلے گا. اپنی من مانی کرو, پیچھے ماں ہے وہ عیبوں پر پردہ ڈالتی رہے گی. ابا بس دیر سے ملی تھی, اور یہ کوئی اتنا بڑا گناہ نہیں ہے جس پہ آپ اتنی باتیں سنا رہے ہیں. بکواس. تو چوری اوپر سے سینہ زوری. تم لوگوں سے تو میں بعد میں بات کرتا ہوں, پہلے اس سے تو میں بات کر لوں. میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اتنی دیدہ دلیری سے چھوٹ مکتی ہے. اماں اب کیا ہوگا؟ کیا ہوگا, کچہری ہوگی, ہم سب کٹہرے پہ کھڑے ہوں گے, سزا سنائی جائے گی, اور کیا ہوگا. اور اس سزا کے چکر میں ہماری انہوں نے پڑھائی چھڑوا دی تو؟ ایسے کیسے پڑھائی چھڑوا دیں گے؟ چپ کرو نا تم لوگ, اندر تو چلو, ان کا غصہ اور بڑھ جائے گا. خدا کے لیے اماں آپ کیوں ان سے اتنا ڈرتی ہیں؟ کیا کریں گے, ہمیں قتل تو نہیں کریں گے نا؟ تم تو چپ رہو, تمہاری وجہ سے اتنا سننے کو مل رہا ہے. میری وجہ سے کیا ہوا ہے؟ میں نے تمہیں کہا تھا میرے لیے رکو, چھوڑ کے چلی جاتی مجھے. نہیں کرو یار, رشی سے دیٹ ٹو یو ریئلی. نہیں یار اس کو بولو کل صبح سے بات کرے یار. آئی ہیڈ اے لیٹ می تھنک. ارے یار ایک سیکنڈ, میں تجھے کال بیک کرتا ہوں. اوکے اوکے, کیا مسئلہ ہے؟ دیکھ لینے میں پڑھ رہی ہوں. او سمبڈی از ریڈنگ. او ایم جی کیا پڑھا جا رہا ہے؟ اندھے ہو, نظر نہیں آ رہا. دا ہیومن برین جو تمہارے پاس بالکل بھی نہیں ہے. آئی نیڈ ٹو سنیپ دس پلیز. نو نو دس ارے یار پلیز پلیز سٹاپ بینگ چیپ. بوا بوا جلدی اوپر آئے. کیا ہوا صفانی؟ بوا تو گھر پہ نہیں ہے, بوا تو گروسریز کرنے گئی ہے. نو وے. اچھا میری پیاری بہن سنو نا, میرے کمرے میں کھانا اور ٹھنڈا پانی بھجوا دو پلیز. نوکر نہیں ہوں میں, اپنے کام خود ہی کرو پلیز. نا یار پلیز کہہ رہا ہوں یار, کم آن, اتنی اچھی کتاب پڑھ رہی ہو, اتنی برین ہے تمہارے پاس. درد ہو رہا ہے ہاتھ میں, یہ والا تھینک یو چھوٹی بہن. تھینک یو. شکر ہے بس ان غصہ کر کے خاموش ہو گئے, کچھ اور نہیں بولا انہوں نے. پرانی عادت ہے ان کی غصہ کرنے کی. تمہیں بھی تو نئے نئے کام سوچتے ہیں, پتہ نہیں کہاں سے. اس میں نیا کام کیا ہے؟
دنیا کی ہر لڑکی اپنے آئی بروز بنواتی ہے, بال کٹواتی ہے. میں نے کر لیا اپنے آپ کو تھوڑا اور خوبصورت دکھانے کے لیے, تو کون سی بڑی بات ہے. خوبصورت دکھنے کے لیے یہ مصنوعی سہارے لینے کی ضرورت نہیں ہوتی, خوبصورتی انسان کے اندر ہوتی ہے. پلیز یہ کتابی باتیں اپنے پاس ہی رکھو. مجھے تو بیچاری اماں کا سوچ سوچ کے ہو رہا ہے کہ پتہ نہیں کتنی باتیں سنا رہے ہوں گے ابا انہیں. امی کو ویسے ہی عادت ہے ابا کی باتیں سننے کی, سن لیں گی آرام سے. تمہیں کیا ہو رہا ہے؟ تمہیں فرق ہی نہیں پڑتا ہے بھائی. مجھے پتا تھا سب تمہاری شائع ہے. جب یہ لڑکیاں دونوں ہی ہاتھ سے نکل گئیں. ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. کبھی پوچھا ان سے کہ اتنی دیر تک کہاں رہتی ہیں؟ یہ یونیورسٹیاں کیا اتنی دیر تک کھلی رہتی ہیں؟ آج کل بچیوں کی پڑھائی اتنی سخت ہے اور پھر یونیورسٹی بھی تو اتنی دور ہے نا, تو بس سے آتے آتے دیر ہو جاتی ہے. لیے جاؤ ان کی الٹی سیدھی سائڈ. آج کل کی دوسری لڑکیوں سے تو مختلف ہیں ہماری بچیاں. کر رہا ہوں, انتظام کر رہا ہوں میں. بڑی کا تو کر رہا ہوں انتظام. انتظام؟ شادی کر رہا ہوں اس کی. ابھی تو پڑھ رہی ہے وہ. بس بہت پڑھ لیا, اب گھر بیٹھے. اور ہاں, وہ لڑکے والوں نے آنا ہے دیکھنے کے لیے, اسے کہنا کہ ذرا تمیز سے بات کرے. کچھ دن اگر انتظار کر لیتے تو اس کی پڑھائی مکمل ہو جاتی. بس کہہ دیا میں نے, بیکار کی بحث نہیں. کہہ دیا تو کہہ دیا. کیوں, میں کوئی گائے بکری ہوں؟ کیوں دیکھنے جانچنے آ رہے ہیں مجھے؟ امی میں ایسے کسی سے شادی نہیں کروں گی. سما پہلے دیکھ تو لو, تم فضول میں ناراض ہو رہی ہو. دیکھو ذرا, کاش میرے بھی نصیب میں ایک ایسی دولت پا لوں. میں ہال والا پڑھو سما, ایک نمبر کا آوارہ لفنگا ہے یہ. جدا مت ہونا, جدا مت ہو. ہیلو. ہاں نمان, کہاں پر ہو؟ آفس میں ہی ہوں. 8 بجنے والے ہیں. ہاں میں جانتا ہوں, لیکن آج ڈنر کے بعد ہی آؤں گا, ایک امپورٹنٹ میٹنگ ہے. میں رات 10 بجے کی فلائٹ سے لاہور جا رہی ہوں. کیوں؟ میرا مطلب ہے اچانک؟ ایک اسکول ہے جس کی اوپننگ کرنی ہے, میں نے سوچا تمہیں بتا دوں, کہیں یہ نہ کہو کہ تمہیں بتائے بغیر چلی گئی. بہت بہت شکریہ فار انفارمنگ می. میں نے کچھ اسکولوں میں بچوں کے ایڈمیشن کروانے ہیں, اس لیے میرا جانا ضروری ہے. میرے اوپر ان بچوں کی بہت ذمہ داری ہے. صوفیہ, شاید بہتر ہوتا پہلے تم اپنے بچوں کی ذمہ داری نبھاتی, پھر دوسروں کے بچوں کی فکر کرتی. مطلب کیا تمہارا یہ کہنے کا؟ مجھے اپنے بچوں کی فکر نہیں. یہ تو تم ہی بہتر جانتی ہو. بہرحال میں فون رکھتا ہوں, میٹنگ کا وقت ہو رہا ہے. ہیو اے سیف فلائٹ. پلیز جلدی چلے گا, دیر ہو رہی ہے.
ایسے کیسے میں کسی سے شادی کر لوں؟ کوئی بھی آ جائے گا میں ہاں کر دوں گی۔ ابھی تو وہ صرف دیکھنے آ رہے ہیں نا، شادی تھوڑی ہو رہی ہے۔ کیوں، میں کوئی گائے بکری ہوں؟ کیوں دیکھنے جانچنے آ رہے ہیں مجھے؟ امی میں ایسے کسی سے شادی نہیں کروں گی۔ سما پہلے دیکھ تو لو، تم فضول میں ناراض ہو رہی ہو۔ مجھے نہیں دیکھنا کسی کو، ابا کے دوست کا بھانجا بھی انہی کی طرح ہوگا۔ ضروری تو نہیں ہے، کیا پتا لڑکا بہت اچھا ہو تمہاری سوچوں کے مطابق۔ تم نے ذرا بھی کوئی چونچرا کی نا تو تمہارے ابا بہت ناراض ہوں گے سماہا۔ سماہا تمہیں ابا سے کیا بالکل بھی ڈر نہیں لگتا ہے؟ کیوں ڈروں، بھوت ہے وہ۔ سماہا کیوں اما، یہی ڈرتی رہے ان سے، ناوجہ کا ہر وقت ہم پہ روک چلا رہے ہوتے ہیں۔ دوسروں کے ابا دیکھے آپ نے، یہ اچھے ہوتے ہیں، اپنے بچوں کے دوست۔ اور ایک ہمارے ابا۔ تمہارے ابا بھی بہت اچھے ہیں، بس طبیعت کے تھوڑے سخت ہیں۔ ذرا سخت ہیں۔ بس اب بیکار کی بحث مت کرو، کچھ دنوں میں وہ آ رہے ہیں، ان سے اچھے سے ملنا۔ ماں نے دو ان لوگوں کو، میں بھی دیکھ لوں گی۔ دعا کے واسطے سما کوئی تماشا مت کرنا پلیز، بڑی مشکل سے ابا کا غصہ ٹھنڈا ہوا ہے۔ وہ اپنی مرضی مجھ پر نہیں تھوپ سکتے۔ اچھا، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ پھر اور بتا، اور بڑے بریک اپ کرنا ہے، پوری لسٹ کر لیا۔ کلاس شروع ہونے والی ہے، چلو۔ کاش میرے بھی نصیب میں ایک ایسی دولت پاؤں۔ لاہور والا پڑھو سماہا، ایک نمبر کا آوارا لفنگا ہے یہ، یونیورسٹی کے آدھے سے زیادہ لڑکیوں کے ساتھ کا افیئر ہے۔ ہاں تمہیں کیسے پتا؟ میری کلاس کی ایک لڑکی پہ فدا ہی ہے موصوف۔ اچھا، ویسے نا اگر انسان کے پاس اتنی دولت ہوتی ہے تو لڑکیاں خود ہی مرتی ہیں اس میں، بیچارے کو تم بدنام کر رہی ہو۔ اگر ایک دو بےچارے اور ایسے پیدا ہو گئے نا تو بیڑا غرق ہے اس ملک کا۔ وہ تو ویسے ہی ہو رہا ہے۔ تم کلاس لے چل رہی ہو نہیں؟ ہاں ہاں، اسی طرح چل رہے ہیں۔ بہت ہی بورنگ کلاس یار۔ ہاں یار، شروع شروع میں اتنا بے گاہ تھا۔ وہ آگے اپنے شہزادہ۔ Hey brothers, how are you? Hey bro, what's up man? How's it going? Itni subah subah tum yahan pe kya kar rahe ho? Subah subah, it's 11. To 11 mere liye subah subah hi hai yaar. Ek to jaldi aaye ho tum log keh rahe ho 11. Health ke liye acha hota hai. Impressive, very impressive. Kahan hai Maria, kahan hai? Yaar pata nahi, aaj kal mere khayal se bahut hi special samajhna shuru ho gaya apne aap ko. Really? I think so. What? Let's go. ابھی تک سبزی نہیں کٹی تم سے؟ کاٹ رہی ہوں، تم ڈسٹنگ کر لو، میں ڈانٹیں گی آ کے۔ ذرا گانا تو سنو۔
بس ویسے ابا کو نا ہر وقت گھر پہ ہی رہنا چاہیے, سدھری رہو گی تم. کم از کم ایسی بد دعا تو نہیں دو گھر گھر نہیں رہے گا جیل بن جائے گا. ایسے بےچاری اما نے تو ساری زندگی ڈر ڈر کے گزار دی. شکر ہے ہمیں یہاں پوری زندگی نہیں رہنا پڑے گا. بہت بدتمیز ہو تم. دیکھا یہ دروازہ اتنی دیر سے کھولتے ہیں؟ جی وہ میں اندر کچن ہوں تھی. بیٹیاں تو آج پھر گھر سے غائب ہوں گی؟ نہیں وہ تو کب کی آ گئے. آ جائیے کھانا تیار ہے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ الحمد للہ یا اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ خیر فضل اللہ اللہ اکبر. روٹی دو روٹی دو روٹی دو روٹی دو. وہ کہاں ہے تمہاری لاڈلی صاحبزادی کہاں ہے؟ وہ آ رہی ہے. کتنی بار کہا ہے کہ کھانا سب بیٹھ کے اکٹھے کھاتے ہیں ہمیں برکت اٹھ جاتی ہے. یونیورسٹی نہیں جائیں گی. اکرم آ رہا ہے اپنی بہن اور بھانجی کے ساتھ سماح کو دیکھنے. ایسے کیسے شادی ہو جائے گی؟ میں رشتے والوں کے سامنے ایسا رولا ڈالوں گی نا دوبارہ یہاں آنے کی ہمت ہی نہیں کریں گے. سڑے ہوئے پتے کو لے آئے لے کے جاؤ اسے کمرے میں. جدا مت ہونا آپ سے رشتہ ہے